अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज हमने आपसे 3 मौज़ूआत पर बात कर दी है। तीनों ही बड़े अहम मौज़ू हैं। एक तो जो चीफ़ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट है मिस आलिया नीलम साहिबा, उनका एक हुक्म है कम उम्र ड्राइवर्स के ख़िलाफ़ जो मुकदमात हैं उनके मुतालिक। वो हुक्म क्या है ये आगे चल के आपको डिस्कस करते हैं। और दूसरी तरफ जो है वो जस्टिस शहराम सरवर चौधरी, वो भी पंजाब हाई कोर्ट के लाहौर हाई कोर्ट के मोअज़्ज़ज़ जज हैं। तो उनकी अदालत में भी एक आम केस के दौरान जो है वो डीआईजी पंजाब के जो आईटी के डीआईजी हैं, तो वो राना मंसूर, उनकी कुछ सरजनिश हुई है, वो लेट हुए हैं। वो क्यों हुई है और उसकी जो बुनियादी बात क्या है। फिर तीसरा और अहम तरीन ये कि जी उनको क्यों बुलाया गया था, किस मकसद के लिए बुलाया गया था, और ये कि लोगों को क्यों चक्कर लगाने पड़ते हैं अदालतों के अपना जो कैरेक्टर सर्टिफिकेट है उसको सही कराने के लिए। ये बड़ी एक अहम बहुत सारे लोगों ने मुझे कहा था कि इस पे वीडियो करें। फिर चूँकि अब ये कल पंजाब हाई कोर्ट में ये ज़ेर बहस आई है ये बात, तो फिर आखिर में एक थोड़े से आपको ये भी बताएंगे कि जो सीसीडी जो है वो मज़ीद कार्रवाइयाँ भी कर रही है आइस डीलर्स के ख़िलाफ़ पंजाब में, ख़ासकर लाहौर और गुजरांवाला में। तो उसका भी एक छोटा सा जो अपडेट है वो आपको बता देंगे। तो वीडियो से जुड़े रहें। और ज़ाहिर है कि मैं आगे जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि ज़रूर जो चैनल को सब्सक्राइब करें, और क्योंकि हम देखते हैं कि जो देखने वालों की तादाद ज़्यादा है और जो क्या नाम है जो लोग करते हैं सब्सक्रिप्शन की तादाद कम है। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, और अगर वीडियोस पसंद आती हैं उसमें आपके मतलब का कोई मुराद होता है जो बाकी लोगों को पता चलना चाहिए, तो उसको शेयर भी करें। तो चलते हैं जनाब वीडियो की तरफ। जो कम उम्र ड्राइवर वाले मुकदमात पर जो चीफ जस्टिस पंजाब हाई कोर्ट हैं, उन्होंने अखबारों में तो ये लिखा हुआ है कि उन्होंने हुक्म इम्तनाई जारी किया, लेकिन ऐसी बात नहीं हुई। उन्होंने आईजी को और चीफ सेक्रेटरी को ज़रूर बुलाया, लेकिन उनका ये कहना था कि उस वक्त तक आप मुकदमात दर्ज ना करें जब तक आप पहले अवेयरनेस कैंपेन नहीं चलाते, लोगों को एजुकेट नहीं करते। और उसका ज़ाहिर एक तरीक़ाकार तो होता है। इस्लामाबाद में जो बड़ी मॉडल तौर पे पुलिस बनाई गई थी ट्रैफिक की, तो उनका एक बाकायदा जो ट्रैफिक एजुकेशन का विंग है जो ये सारे काम करता है, और मुसलसल साल के 12 महीने वो एजुकेशन करते रहते हैं। चौकों में भी खड़े होकर करते हैं और जाके कॉलेजेस, स्कूल्स और यूनिवर्सिटीज़ में भी बताते हैं, बच्चों को अवेयरनेस देते हैं। तो इसके लिए चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने यही कहा है कि पहले आप अवेयरनेस कैंपेन करें, फिर अगर कोई उसकी पाबंदी नहीं करता और फिर कोई ऑफेंस करता है कोई भी बच्चा, तो फिर उस पर तो कोई ज़ाहिर है कोर्ट ये नहीं कह सकती कि आप कानूनी कार्रवाई ना करें। अच्छा, ये भी जो असल में तो जो अवेयरनेस कैंपेन जो चलाएंगे वालिदैन के लिए, तो उससे वालिदैन को ये अंदाज़ा भी होगा कि अगर बच्चों के ख़िलाफ़ कोई एफआईआर हो जाती है तो वो उनका सारा जो मुस्तकबिल है वो डार्क हो जाता है। क्यों? कि उनके ऊपर पुलिस का जो डाटाबेस है उसमें उनका रिकॉर्ड आ जाता है। फ्यूचर में वो किसी भी जॉब के लिए वो अप्लाई करेंगे, चाहे वो प्राइवेट जॉब हो, छोटी हो, बड़ी हो, और या कोई सरकारी जॉब हो, या ये है कि वो बैरून मुल्क जाना चाहते हैं तालीम हासिल करने के लिए, या किसी रोज़गार के सिलसिले में, तो उनके लिए जब पुलिस का सर्टिफिकेट हासिल करने जाएंगे तो उसमें ये लिखा होगा कि ये फ़लाँ केस में सज़ा याब हो चुके हैं, और फिर उनकी वो जो फ्यूचर है वो डार्क हो जाएगा। तो ये चीज़ें सारी बड़ी इम्पॉर्टेंट है और एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। हमारा जो दूसरा मौजू है वो भी इसी के साथ जो है वो है मुतसिल है, आप कह लें, बल्कि तीनों मौजूआत आपस में पहले जो है वो जुड़े हुए हैं। तो जस्टिस शहराम चौधरी साहब जो हैं उनकी अदालत में एक केस था जिसमें कि जो क्रिमिनल्स रिकॉर्ड ऑफिस है, जो सीआरओ का रिकॉर्ड है, उसको पुलिस मेंटेनेंस के हवाले से, और जो फिर अल्टीमेटली लोगों के जो पुलिस सर्टिफिकेट्स में उसका जो ज़ाहिर किया जाता है, उसको हम स्क्रीन पे दिखा भी रहे हैं कि किस तरीके से ये ज़ाहिर किया जाता है। नाम हमने मिटा दिया है प्राइवेसी के लिए। ये
یہ جب ریکارڈ چاہے بندے بری بھی ہو جائیں مقدمے سے، دیکھیں جھوٹی ایف آئی آرز بھی درج ہوتی ہیں، جھوٹی الزامات بھی لگتے ہیں، اور اگر وہ یا تو ڈیورنگ دی کورس آف انویسٹیگیشن وہ مقدمہ خارج ہو جاتا ہے، اس کے جتنے بھی لکھا جاتا ہے کہ بھئی اس کے خلاف یہ کیس ثابت نہیں ہوا، یا کورٹ میں جا کے اگر وہ باعزت طور پہ بری ہو جاتا ہے وہ شخص، تو وہ جب پولیس سرٹیفکیٹ بنانے جاتا ہے انہی مقصدوں کے لیے کہ باہر جانا ہے یا جاب کرنی ہے یا کسی بھی مقصد کے لیے، اس کے سرٹیفکیٹ میں وہ چیز ظاہر کر دی جاتی ہے۔ اب جب وہ ظاہر کر دی جاتی ہے تو اس کا وہ سرٹیفکیٹ بنانے کا جو سارا مقصد ہے وہ فوت ہو جاتا ہے۔ تو اس سلسلے میں پیشی تھی، تو جو انہوں نے جو ڈی آئی جی آئی ٹی ہیں پنجاب کے، ان کو بلا رکھا تھا، وہ کہیں لیٹ ہو گئے، حالانکہ باقی جو لوگ تھے موجود تھے، ملک ویسٹ ڈی آئی جی موجود تھے جو شاید ڈی آئی جی لیگل ہیں، اور ان کے اے آئی جی لیگل بھی موجود تھے، لیکن جو ڈی آئی جی آئی ٹی ہیں وہ لیٹ ہوئے اور ان کی سرزنش ہوئی۔ خبر تو یہ بنی، لیکن ہمیں اس خبر سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ ہم اس چیز پہ بات کریں گے کہ اس کو یہ جو لکھا جاتا ہے کیا یہ صحیح ہے یا نہیں صحیح، سرٹیفکیٹ میں یہ جو مینشن کرنا صحیح ہے کہ نہیں صحیح۔ اس کے لیے میں نے کوئی 2-3 جو مختلف ہائی کورٹس کے جو فیصلے ہیں وہ بھی کنسلٹ کیے ہیں، ان کو پڑھا ہے، ان میں دکھا بھی دیتا ہوں ایک آدھ جو ہے اسکرین پہ۔ اس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کا بھی ڈیسیژن ہے جسٹس اعظم خان کا، اور پھر اسی طریقے سے پشاور ہائی کورٹ کا بھی ایک ڈیسیژن ہے، اور پنجاب ہائی کورٹ کا بھی ایک ڈیسیژن ہے، کہ جس میں لوگوں کو صرف اس لیے کہ جی انہوں نے ان کا نام بری ہو چکے تھے مقدمات سے، یا ان کے مقدمات خارج ہو چکے تھے، اس کے باوجود جو پولیس سرٹیفکیٹ ایشو کر رہی ہے اس میں اس کو مینشن کر رہی ہے۔ تو ایک چھوٹی سی بات کے لیے ایک جو سرٹیفکیٹ لینے والا صارف ہے، اس بیچارے کو ہائی کورٹ میں لاکھوں روپیہ فیس دے کے وکیل کر کے اس کو ہائی کورٹ جانا پڑتا ہے۔ تو یہ جو آلریڈی جو کیسز ہیں، اور جو یہ بھی شہرام صاحب کے سامنے بھی اسی قسم کا کیس ہے، تو ونس فار آل اس کو سیٹل ہونا چاہیے۔ کیوں کہ تمام ہائی کورٹس نے یہ قرار دیا ہے کہ جو لوگوں کا نام اگر مقدمے سے وہ بری ہو گئے ہیں تو ان کے سرٹیفکیٹ میں اس چیز کو ظاہر نہ کیا جائے۔ لیکن اب ہر بندہ ہائی کورٹ تو نہیں جا سکتا، تو اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ تمام جو آئی جی پی صاحبان ہیں صوبوں کے، ان کے اوپر یہ لازم ہے کہ وہ ان ہائی کورٹس کے فیصلوں کو پڑھیں، میرے سے منگوا لیں، میرے پاس موجود ہیں، اور ان کے مطابق ایک ایس او پی بنائیں، ایک اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجر بنائیں اپنے لوگوں کے لیے جو خدمت مراکز میں بیٹھے ہوئے ہیں، جو سرٹیفکیٹ ایشو کرتے ہیں، جو ایس پی صاحبان ہیں جو ان کو لک آفٹر کریں، تاکہ یہ لوگوں کا یہ مسئلہ یہ حل ہو۔ اور اس ایس او پیز میں یہ لکھا جائے کہ کون سے مقدمات جو ہیں، اگر تو سزا ہو گئی ہے تو اس کا ضرور مینشن کریں کہ اس آدمی کو سزا ہوئی ہے، اور اگر سزا نہیں ہوئی اور بری ہو گیا، یا اس پولیس کی انویسٹیگیشن میں وہ بے گناہ ثابت ہو گیا، تو اس کو پھر اس کا ذکر سرٹیفکیٹ میں نہیں ہونا چاہیے۔ ڈیٹا بیس میں بے شک جہاں پہ پولیس کا اپنا ایک نظام ہے وہ اس میں موجود رہے، کیونکہ وہ اس کے بغیر تو پولیس کا کام ہی نہیں چل سکتا۔ تو یہ ایک بڑا یعنی اہم ترین کام ہے جس میں لوگوں کو یہ اتنی دشواری پیش آتی ہے، کیونکہ ہر بندے کو ہر کام کے لیے جو ہے یہ پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ چاہیے، تو اس میں اگر یہ چیز آ جاتی ہے تو پھر لوگ تنگ ہوتے ہیں۔ اچھا، اب یہ ہے کہ آخر میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ سی سی ڈی کی جو کاروائیاں ہیں ان کا مختصراً ذکر کر دیتا ہوں کہ یہ اب ان کی یہ آن گوئنگ کیمپین ہے، اور انہوں نے گجرانوالہ میں جو آئس فروشی کے خلاف جو آپریشن کیا ہے اس میں 7 مشتبہ آئس ڈیلر جو ہیں وہ مختلف مقابلوں میں مارے جانے کی اطلاعات ہیں۔ تو اسی طریقے سے لاہور میں بھی نشتر کالونی اور کانا کے علاقوں میں مبینہ طور پہ 4 ملزموں کے جو ہے نا وہ پولیس مقابلوں میں ہلاک ہونے کی اطلاع ہے۔ تو لیکن جو پولیس جو دعویٰ کرتی ہے وہ یہی ہے کہ سب ملزمان جو ہیں وہ منشیات فروشی اور جرائم میں ملوث تھے۔ پھر اچھا ساتھ ساتھ جو ہے وہ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ جو پنجاب نارکوٹکس کنٹرول ہے، ان کو بھی تھوڑا سا جو ہے ایکسائز والوں کو بھی یہ ہوش آ گیا ہے، اور انہوں نے بھی اپنے کوئی فگرز جاری کیے ہیں، وہ بھی ہم آپ کو بتا دیتے ہیں کہ انہوں نے بھی کافی بڑی کارروائیاں کی ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے 269 جو آئی بی اوز کی ہیں، انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز کی ہیں،
اور 13.2 ٹن منشیات جو ہے وہ برآمد کی ہے، سینکڑوں گرفتاریاں کی ہیں اور 156 FIRs درج کی ہیں۔ تو اس کے علاوہ ان کے کریڈٹ پہ یہ بھی ہے کہ فیصلہ آباد میں 2 منشیات فروش جو ہیں ان کو 14 سال قید اور بھاری جرمانے بھی کیے گئے ہیں۔ اچھا، اب یہ ہے کہ اس کو ہم آخر میں کنکلوڈ کرتے ہوئے میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو کم عمر ڈرائیورز کے جو مقدمات وہ ہوں یا بری مقدمات کو کریکٹر سرٹیفکیٹ میں شامل نہ کرنے کا مسئلہ ہو، دونوں کے درمیان میں ایک مشترک جو کامن جو ایک پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ قانون جو ہے وہ کسی کی زندگی برباد کرنے کے لیے نہیں ہوتا بلکہ انصاف دینے کے لیے ہوتا ہے، اور ریاستوں کو لوگ نہیں چلاتے، ریاستوں کو ادارے چلاتے ہیں، اور اداروں کو SOPs جو قانون اور قوانین اور آئین چلاتا ہے۔ تو میں یہ چاہتا ہوں کہ جو لوگوں کو چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے عدالتوں کے چکر نہ لگانے پڑیں، تو یہ اگر ہمارے IGPs جو ہیں سارے وہ ہماری اس ریکویسٹ کو سن لیں تو ہمارے اس ویڈیو کا مقصد پورا ہو جائے گا۔ آپ اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔